بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم یعب العیہ کا نسائین مرزا قادیانی کی ذاتی زندگی اور قادیانیوں کے عقائد باطلہ قادیانیوں کے نزدیک مرزا قادیانی کیا ہے نبی اور رسول ناؤس بلہ باہوالہ دافل بلا صفح کیارہ مصنف مرزا قادیانی مرزا قادیانی اپنے آپ کو کیا کہتا تھا مرزا قادیانی اپنے آپ کو زلی یا بروزی نبی مانتا تھا ناؤس اللہ زلی نبی سے کیا مراد ہے زلی نبی سے مراد یہ ہے کہ مرزا کہتا تھا کہ میں محمد عربی کا عکس ہوں ناؤس اللہ ان کی نبوت کا عکس میرے اندر ہے ناؤس بلا اس لیے ختم نبوت کے عقیدے میں کوئی فرق نہیں آتا ناؤس بلہ روحانی خزائن جلد اٹھارہ صفحہ نمبر دو سو بارہ جی ریل اسلامک ٹیوب نیٹورک وان بلین آپ کو تمام سوال جو آپ کے ذہن میں قادیانیوں کے بارے میں اٹھتے ہیں ان کے جواب دے گا اور غور سے سنیے گا بروزی نبی کیا ہوتا ہے بروزی نبی کا مطلب ہے ظاہری نبی تو چونکہ مرزا قادیانی کا عقیدہ ہے کہ میں ہی محمد ہوں میں ہی احمد ہوں میں ہی خاتم الانبیاء ہوں اللہ نے مجھے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا وجود عطا فرمایا ہے ناؤز بلّا یہ میں اپنے پاس سے نہیں روحانی خزائن جلد نمبر اٹھارہ صفحہ نمبر دو سو بارہ میں یہ لکھا ہوا ہے ایک سوال یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ قادیانی مرزا قادیانی کی بیوی کو ام المومنین کیوں کہتے تھے نعوذ اثب اللہ مرزا قادیانی کے ساتھیوں کو کیا کہتے تھے صحابہ اکرام نعوذ اللہ قادیانی مرزا قادیانی کی بیٹی کو کیا کہتے تھے سیدت، سید سید انسا اللہ قادیانی مرزا قادیانی کے خاندان کو کیا کہتے ہیں اہل بیت نعوذ اللہ قادیانی قادیان کے سالانہ جلسے کو کیا کہتے ہیں زلی حج یعنی حج کا قادیانی مذہب صفحہ نمبر تین سو باسٹھ قرآن کے متعلق کیا کہتے ہیں قادیانی کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کو قادیان کے قریب نازل کیا ہے نا اسب مجموعہ الحامات 76 از مرزا قادیانی پورے ثبوتوں کے ساتھ میں آپ کے ذہن میں اٹھتے ہوئے سوالوں کے جواب دے رہا ہوں یہ میرا نہیں قادیانیوں کا مذہب ہے ان کے بارے میں بتا رہا ہوں الحمدللہ میرا تعلق اہل سنت سے جماعت سے ہے قادیانیوں کا مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ کے بارے میں کیا عقیدہ ہے قادیانیوں کا عقیدہ ہے کہ اب مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ سے روحانیت کا سلسلہ ختم ہو چکا ہے نعوذ بلّا اب جو شخص بھی روحانیت حاصل کرنا چاہتا ہے وہ قادیان کا رخ کرے مرزا قادیانی نے اپنی کس کتاب میں لکھا ہے کہ قادیان کی سیر نفلی حج سے زیادہ سواب ہے آئینہ کمالات اسلام صفحہ تین سو باون جو شخص مرزا قادیانی کو نبی نہ مانے قادیانیوں کے عقیدہ میں وہ کیا ہے اس کو وہ کافر کہتے ہیں آئینہ صداقت پینتیس ازمر از محمود قادیانی کلمہ تو وہی پڑھتے ہیں جو ہم پڑھتے ہیں پھر وہ کافر کیوں ہیں سوال تو آپ کے ذہن میں یہ پیدا ہوتا ہوگا تو سن لیجئے جواب قادیانی کلمہ طیبہ میں محمد سے مراد مرزا قادیانی لیتے ہیں یہ ہے آپ کا ذہن کا جواب یہ ان کی کتاب کلمت الفصل ایک سو اٹھاون میں لکھا ہوا ہے سادات کے بارے کادیانیوں کا کیا عقیدہ ہے کادیانی کہتے ہیں کہ اب سید صرف وہ ہے جو مرزا کادیانی کی اولاد سے ہے ناؤس بلّہ کا مرزا کادیانی کے شیطانی پیغام کو کیا کہتے ہیں وہی الہی معاذ اللہ مرزا کادیانی کہاں پیدا ہوا قادیان میں کادیان کہاں واقعہ ہے سوال تو یہ بھی آپ کے ذہن میں آیا ہوگا قادیان بھارت کے صوبے مشرقی پنجاب کے ضلع گرداسپور کی تحصیل بٹالہ کا ایک گاؤں ہے مرزا قادیانی نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں کیا کیا گستاخیاں کی مرزا نے کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کئی غلطیاں ہوئی معاذ اللہ حوالہ ازالہ وحام تین سو تریسٹھ از مرزا مرزا نے یہ بھی کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم عیسائیوں کے ہاتھ کا پنیر کھاتے تھے حالانکہ مشہور تھا کہ اس میں سور کی چربی بڑھتی ہے ناؤز بلّہ من ظالق حوالہ اخبار الفضل بائیس فروری انیس سو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کی توہین کرتے ہوئے مرزا نے کیا کہا مرزا نے کہا کہ میری وحی کے مقابلے میں حدیث مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کوئی شے نہیں معاذ اللہ حوالہ اجازی از مرزا صفحہ نمبر باون مرزا کادیانی کو نبوت کا دعویٰ کرنے کے لیے کن لوگوں نے تیار کیا انگریز تھے وہ انگریزوں نے مرزا کادیانی کو نبوت کا دعویٰ کرنے کا اشارہ دیا انگریزوں نے مرزا کادیانی کو نبوت کا دعویٰ کرنے کے لیے کیوں تیار کیا مسلمانوں میں جذبہ جہاد ختم کرنے کے لیے قرآن اور سنت کی صحیح تعلیمات کو مسخ کر کے اپنی من پسند تعلیمات عام کرنے کے لیے اور ملت اسلامیہ کی وحدت کو پارا پارا کرنے کے لیے آپ کے ذہن کا ایک اور سوال مرزا قادیانی نے قادیانی جماعت کی بنیاد کب اور کہاں رکھی جی تو سن لیجئے مارچ اٹھارہ سو نواسی میں بام کام لدھیانہ ہندوستان میں مرزا قادیانی نے دعوی نبوت کب کیا انیس سو ایک میں مرزا قادیانی کے اس بیٹے کا نام بتائیں جو اپنے باپ کی خود ساختہ نبوت پر ایمان نہ لایا مرزا افضل احمد جی مرزا افضل احمد مرزا قادیانی کا بیٹا تھا جو اپنے باپ کی خود ساختہ نبوت پر ایمان نہیں لایا تھا ہندوستان کی کس روحانی شخصیت نے مرزا قادیانی کو چیلنج کیا تھا کہ لاہور آؤ بادشاہی مسجد کے ایک مینار سے میں چھلانگ لگاتا ہوں اور دوسرے مینار سے تم چھلانگ لگاؤ جو بچ گیا وہ سچا جو مر گیا وہ جھوٹا تاج دار گولڑا شریف حضرت پیر میر علی شاہ صاحب گولڑوی رحمت اللہ علیہ سبحان اللہ کس بزرگ ہستی نے پیشن گوئی کی تھی کہ مرزا آئندہ چوبیس گھنٹوں میں مر جائے گا اور پھر یہ پیشن گوئی سچ ثابت ہوئی سید السادات پیر سید جماعت علی شاہ لسانی رحمت اللہ علیہ یہ الفاظ کس عظیم عشق رسول کے ہیں مسلمانوں کے قادیانیوں سے بائیکارٹ کے سبب قادیانیوں کو مظلوم سمجھنے والا اور قادیانیوں سے میل جول چھوڑنے کو ظلم سمجھنے والا اسلام سے خارج ہے اور جو کافر کو کافر نہ مانے وہ بھی کافر ہے امام اہل سنت مجدد دین و ملت امام احمد رضا فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ جی تو الفاظ یہ سوال بھی آپ کے ذہن میں پیدا ہوتا ہوگا کہ الفاظ کی اس عظیم فکر کے ہیں کہ قادیانی اسلام اور وطن دونوں کے غدار ہیں قادیانیت یہودیت کا چربہ ہے حکیم الامت شاعر مشرق ڈاکٹر علامہ اقبال اللہ علیہ نے تحریک ختم نبوت انیس سو میں کتنے مسلمان شہید ہوئے تحریک ختم نبوت انیس سو میں دس ہزار سے زائد مسلمان شہید ہوئے تحریک ختم نبوت انیس سو کی قیادت کون سی شخصیت کر رہی تھی حضرت علامہ مولانا ابو الحسنات اللہ علیہ اس ملون قادیانی سائنسدان کا نام بتائیں جس نے پاکستان کے بارے میں حرزہ سرائی فضول بکواس کی تھی میں اس لانتی ملک پر قدم نہیں رکھنا چاہتا جب تک کہ آئین میں کی گئی ترمیم قادیانی غیر مسلم ہیں واپس نہ لی گئی جے تو آپ کی جانی پہچانی شخصیت ڈاکٹر عبدالسلام اس لائن قادیانی سائنسدان کا نام بتائیں جس نے یہودیوں سے نوبل پرائز حاصل کرنے کے بعد یہ بکواس کی کہ میں سب سے پہلے مرزا قادیانی کا غلام ہوں پھر مسلمان پھر پاکستانی تو اس کا جواب ہے لانتی ڈاکٹر عبدالسلام انیس سو چوہتر میں ربوار ریلوے اسٹیشن پر نشتر میڈیکل کالج کے طلبہ پر ہزاروں قادیانیوں گنڈوں نے کس کی قیادت میں حملہ کیا تو سن لیجئے مرزا طاہر قادیانی مرزا طاہر قادیانی کا کیا لگتا تھا مرزا طاہر قادیانی مرزا قادیانی کا کیا لگتا تھا تو جواب سن لیجئے اس کا پوتا قادیانی وزیر خارجہ ظفر اللہ نے قائد اعظم رحمتہ اللہ علیہ کا نماز جنازہ کیوں نہیں پڑھا کیونکہ وہ قائد اعظم کو کافر سمجھتا تھا تو سوال تو آپ کے ذہن میں یہ بھی پیدا ہوتا ہوگا کہ مشرقی پاکستان کی لہدگی پر قادیانیوں نے کیا کیا سڑکوں پر ڈانس کیا شہرینی تقسیم کی اور آپس میں مبارک باتیں دی شہرینی سے مراد مٹھائیاں پاکستان کے آئین میں قادیانیوں کو کب کافر قرار دیا گیا سات ستمبر انیس سو چوہتر کو قادیانیوں کو پاکستان کے آئین میں کافر قرار دیا گیا تو سوال تو آپ کے ذہن میں ذہن میں یہ بھی پیدا ہوتا ہوگا کہ صدارتی امتناع قادیانیت آرڈیننس کا بنافس ہوا اور کس صدر پاکستان نے کیا چھبیس اپریل انیس سو چراسی کو صدر پاکستان ضیاءلاق نے وزیر اعظم لیاقت علی خان کو کس نے قتل کرایا وزیر خارجہ ظفر اللہ قادیانی جے مرزا قادیانی نے مسلمانوں کو کس کی مکمل اطاعت کا حکم دیا تو سن لیجئے انگریزوں کی اطاعت کا مرزا قادیانی نے اسلام کے کس ستون کو حرام قرار دے دیا جہاد کو مسلمان کیوں مطالبہ کرتے ہیں کہ قادیانیوں کو کلیدی آسامیوں سے ہٹایا جائے تو جواب سن لیجئے کیونکہ قادیانی اسلام اور وطن پاکستان کے غدار ہیں اس لیے کسی غدار کو کلیدی عہدے پر فائز نہیں کیا جا سکتا اور یہ اپنے عقائد کے مطابق کبھی بھی پاکستان کے وفادار نہیں ہو سکتے تو سوال تو آپ کے ذہن میں یہ بھی پیدا ہوتا ہوگا کہ قادیانی اپنی عبادت کا نام مسجد کیوں نہیں رکھ سکتے کیونکہ مسجد مسلمانوں کی عبادت گاہ ہے تو سن لیجئے مسجد شعر اسلام میں سے ہے اور کوئی کافر شاعر اسلام استعمال نہیں کر سکتا مسلمان کیوں مطالبہ کرتے ہیں کہ قادیانیوں کو افواج پاکستان سے نکالا جائے کیونکہ قادیانیوں کا عقیدہ ہے کہ جہاد حرام ہے اور جو شخص جہاد جذبہ جہاد نہیں رکھتا وہ افواج پاکستان میں کافروں کے خلاف کیسے لڑے گا مسلمان قادیانیوں سے اتنی زیادہ نفرت کیوں کرتے ہیں کیونکہ قادیانی مرتد زندیق گستاخ رسول اور ختم نبوت کے باغی ہیں اس لیے ہر قادیانی سے نفرت کرنا ایک مسلمان کی دینی غیرت کا تقاضا ہے مسلمان قادیانی مصنوعات سے بائیکاٹ کیوں کرتے ہیں تو سن لیجیے جواب کیونکہ قادیانی اپنی مصنوعات کے منافع سے ایک مخصوص رقم قادیانی جماعت کو دیتے ہیں اور وہ رقم ہمارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ختم نبوت اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے خلاف استعمال ہوتی ہے کیا کیا اسی قادیانی مردے کو مسلمانوں کے قبرستان میں دفن کیا جا سکتا ہے تو سن لیجیے جواب کبھی نہیں کیونکہ قادیانی کا کافر ہیں اور کسی کافر کو مسلمانوں کے قبرستان میں دفن کرنا شرن جائز نہیں قادیانیوں کی مشہور کتاب تذکرہ سے کیا مراد ہے اور قادیانیوں کے نزدیک اس کا کیا مقام ہے مرزا قادیانی کی وہی الہام اور خوابوں کے مجموعہ کو تذکرہ کہتے ہیں قادیانیوں کے نزدیک یہ کتاب قرآن پاک کی طرح مواض اللہ مرزا قادیانی نے یہ اعلان کب کیا کہ اس کی اجماعت کے لوگ امتی کہلائیں گے انیس اٹھارہ سو نوے میں مرزا قادیانی نے کون کون سے جھوٹے دعوے کیے نمبر ون مسیح موت کشمہ مارفط صفحہ نمبر چھاسی امام میتھی معیار الاخیار صفحہ نمبر گیارہ نمبر تین نبی اور رسول نمبر چار این اللہ نمبر پانچ مجدد نمبر چھ امتی نبی نمبر سات بروزی نبی نمبر آٹھ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے افضل معاذ اللہ رحمۃ اللّہ علمین اللہ اور تمام انبیاء سے افضل معاذ اللہ استغفر اللہ اللہ تعالی قادیانیوں کو و برباد کرے اور ذلیل و خوار کرے اور تا قیامت اس پر عذاب قبر نازل ہو اور مرزا قادیان کی قبر چلتی رہے لانت ہو لانت ہو لانت ہو